سے تشریف لائے ہوئے مہمانان معظم جناب قاری محمد اللہ صاحب مدظلہ العالی سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم سامعین کے قلوب کو محظوظ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کسی تمہید کے دو چار مصرے پڑھوں گا انشاءاللہ, زیادہ وقت نہیں ہے. آ جائے گا ہر موڑ پہ جینے کا قرینہ. کیا کہنے ہیں, آ جائے گا ہر موڑ پہ جینے کا قرینہ. آ جائے گا ہر موڑ پہ جینے کا قرینہ, جینے کا قرینہ. آ جائے گا جا جا کے ذرا دیکھ لے تو شہر مدینہ. سبحان اللہ سبحان اللہ, جا جا کے ذرا دیکھ لے تو شہر مدینہ. ارشاد ہے, خوشبو نہ لگاؤں گا کبھی اپنے بدن پر. خوشبو نہ لگاؤں گا کبھی اپنے بدن پر, خوشبو نہ خوشبو نہ لگاؤں گا کبھی اپنے بدن پر, خوشبو نہ لگاؤں گا کبھی اپنے بدن پر. مل جائے اگر مجھ کو محمد کا پسینہ, مل جائے اگر محمد کا پسینہ, مل جائے اگر مجھ کو محمد کا پسینہ. ایک نظم پیش کر رہا ہوں. ارشاد, مولا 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 مولا. کمیٹی کے تمام حضرات سے درخواست ہے کہ وہ جلد از جلد اسٹیج پہ تشریف لے آئے. تمام حضرات سے مؤدبانہ طور پر درخواست ہے. مولا سجاد اعظم صاحب سے درخواست ہے, وہ بھی تشریف لے آئے. مولا مولا آپ کا انتظار ہو رہا ہے. سجاد اعظم صاحب تشریف لے آئے, آپ کا انتظار ہو رہا ہے. اے میرے مولا مولا, اے میرے مولا, اے میرے مولا مولا, اے میرے مولا. سویا ہوا نصیبہ اللہ تو جگا دے, سویا ہوا نصیبہ اللہ تو جگا دے, سویا ہوا نصیبہ اللہ تو جگا دے. بچوں کو میرے یارب, بچوں کو میرے یارب, تو حافظ قرآن کا بنا دے. بچوں کو میرے یارب, تو حافظ قرآن کا بنا دے.
ہے میرے مولا میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے الفت کی چار جانب الفت کی چار جانب تو ٹھنڈی ہوا چلا دے اے میرے مولا مولا اے میرے مولا اے میرے مولا مولا اے میرے مولا اصحاب مصطفیٰ سا مجھ میں کمال دے دے اصحاب مصطفیٰ سا اصحاب مصطفیٰ سا مجھ میں کمال دے دے اصحاب مصطفیٰ سا مجھ میں کمال دے دے حب نبی عطا کر حب نبی عطا کر عشق بلال